बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला रब है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे तमाम बहन भाइयों को मेरे इस चैनल राइज एंड शाइन पर बहुत बहुत खुश आमदीद। अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ ओ मान में रखे, आमीन। जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया, मेरी वीडियोस को लाइक किया, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। उनकी मैं तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। और जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, मेरे वीडियोस को लाइक एंड शेयर नहीं किया, उनसे यही कहूँगी कि ये मेरे लिए, मेरे चैनल के लिए बहुत ही हेल्पिंग एफर्ट और बहुत इंकरेजिंग होगा कि आप मेरी वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और जो रोज़ाना के बेसिस पर मैं आपके लिए वज़ाइफ शेयर कर रही हूँ, ये एक छोटा सा एफर्ट है कि आप ये सब जो है अपनी ज़िंदगी में अपने लिए जो है अपनी जो प्रॉब्लम्स हैं उनके लिए पढ़ सकें और अल्लाह पाक आपकी मदद फरमाए, आमीन। मेरे लिए भी दुआ कीजिएगा। तो कल जैसे मैंने आपसे शेयर किया था कि जिन्होंने गिव अवे विन किया है, जिन सब्सक्राइबर्स ने पहले 100 सब्सक्राइबर्स में से उनके नाम मैंने वीडियो के एंड पर कल मेंशन किए थे। तो उनसे ये कहा था कि आप मुझे मेरे ईमेल आईडी जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है उसके ऊपर आप मुझे अपने होम एड्रेस सेंड करें ताकि मैं आपको आपके गिव अवे पार्सल और टीसीएस कर सकूं। और जो नेक्स्ट सब्सक्राइबर्स हैं उनके लिए जो है वो कॉन्टेस्ट जो है वो ओपन हो चुका है। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें ताकि गिव अवे जो है विन करने के आपके पास चांसेस ज़्यादा हों और जिस पर अल्लाह का करम हो। तो चलें जी, शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो माशाल्लाह आज एक और हफ्ते का दूसरा दिन है, बड़ा ही खूबसूरत दिन है। अल्लाह पाक सब पे अपनी रहमत और फजल कायम रखे, आमीन। तो आज जो चीज़ मैं एक बात आपसे शेयर करना चाह रही थी वो ये थी कि आजकल हम ये आमतौर पर बहुत सुनते हैं कि लोग शिकायत करते हुए नजर आते हैं कि हमें सच्ची मोहब्बत नहीं मिलती, हमें सच्चा रिश्ता नहीं मिलता, सच्ची मोहब्बत नहीं मिलती। चाहे वो कोई भी रिश्ता हो, चाहे वो आपकी अपनी फैमिली में हो, चाहे वो बाहर दोस्तों में हो, चाहे वो आपके जिसे आप शादी करना चाहते हैं या जिसे शादी हुई है, कोई भी रिश्ता हो। जैसे ये आजकल एक नया तो नहीं है, खैर ये आजकल एक ट्रेंडिंग में है कि ये जो गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के रिश्ते को भी, हालांकि ये एक हराम रिश्ता है, लेकिन इसको भी वो इसी जुमरे में लेके आते हैं कि सच्ची मोहब्बत। तो सच्ची मोहब्बत जो है वो आप क्या कहते हैं कि ऑनेस्टी हो, आपके सिंसियरिटी हो, बगैर किसी मतलब के हो, बेलौस हो। तो ये सब जो है ये सब ढूंढते हैं लोग सच्ची मोहब्बत के लिए। तो सबसे पहले तो आप ये देखें कि आप अपनी ज़ात से कितना सिंसियर हैं, आप अपनी ज़ात से कितना ऑनेस्ट हैं, आप अपने आप से कितने बेलौस होकर प्यार करते हैं। आप जो दूसरों से एक्सपेक्ट कर रहे हैं, पहले वो आप अपनी ज़ात के अंदर देखें कि क्या वो चीज़ें आपके अपने अंदर मौजूद हैं। और दूसरी बात ये है कि सबसे पहले तो सच्ची मोहब्बत आप ये देखें कि सच्ची मोहब्बत कौन इस दुनिया में है कौन सी। आप पहले तो इस चीज को देखें कि सच्ची मोहब्बत इस दुनिया में है कौन सी। सच्ची मोहब्बत इस दुनिया में उस पाक परवरदिगार की है, उस रहमान की है, उस करीम की है जिसने हमें पैदा किया, जिसने हमें ये नहीं कहा कि अगर तुम मेरे लिए ये करोगे तो मैं तुम्हें पैदा करूंगा, जिसने हमें बगैर किसी गर्ज के, बगैर किसी मतलब के पैदा किया, जिसने हमारे लिए इतनी खूबसूरत दुनिया बनाई, जिसने उसके अंदर बेशुमार नेमतें, बेशुमार रहमतें, बरकतें हमारे लिए, खाने पीने की बेतहाशा हमें जो है वो अनाज दिया, और तरह तरह के खाने लवाजमात दिए, हमें सेहत दी, हमें तंदुरुस्ती दी, हमें बोलने की ताकत दी, हमें सुनने की ताकत दी, हमें देखने की कुव्वत दी, हमें खूबसूरती दी, हमें हम तो इतनी अब यहाँ पे अगर मैं गिनवाने बैठूं तो मेरे टाइम और मेरे अल्फाज खत्म हो जाएंगे, लेकिन जो उसने नेमतें हमें दी हैं, मैं उनका शुमार अगर सारी उम्र भी करती रहूं तो शायद ना कर सकूं। तो सिर्फ उस पाक परवरदिगार की मोहब्बत जो है वो, उसको हम नहीं पहचानते। हम ये नहीं देखते कि जिस रब ने हमें बगैर किसी मतलब के हमसे मोहब्बत की, बगैर किसी मतलब के, बगैर हमारे मांगे हमें इतना कुछ दिया, वो मोहब्बत सच्ची है। वो मोहब्बत जो है
وہ دنیا میں بغیر کسی مطلب کے ہے۔ وہ تو خود کہتا ہے کہ میرے بندے میرے پاس آ، میں تجھے نوازوں، میں تیرے پہ کرم کروں، میں تیرے پہ فضل کروں، تو میرے پاس آ تو صحیح۔ 5 مرتبہ وہ رب ہم اتنے گناہ گار ہیں، ہم اتنے گناہ کرتے ہیں سارا دن، اس کے باوجود 5 مرتبہ دن میں ہمارا رب ہمیں اپنی طرف بلاتا ہے اور کہتا ہے حی علی الفلاح، حی علی الفلاح، آ جاؤ فلاح کی طرف، آ جاؤ فلاح کی طرف، آ جاؤ رحمت کی طرف، آ جاؤ کرم کی طرف۔ وہ پاک پروردگار ہمیں بلاتا ہے۔ پھر یہاں پہ اس کا رحم اور کرم بس نہیں ہوا، پھر اس نے ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جیسے اپنے محبوب کو ہمارے لیے اس دنیا میں بھیج دیا۔ کوئی اپنا محبوب کوئی کسی سے کہے کہ آپ کا یہ بہت پیارا ہے، آپ کسی کو دے دیں، آپ کبھی نہیں دیں گے۔ آپ کہیں گے نہیں، یہ تو اس سے تو میں پیار کرتا ہوں، یہ میں کیوں دوں کسی کو۔ کوئی بھی آپ کو کوئی چیز پیاری ہو، کوئی انسان پیارا ہو، آپ کبھی بھی نہیں دیں گے۔ لیکن اللہ کریم کی رحمت، اس کا کرم دیکھیں، اس کی محبت دیکھیں کہ اس نے اپنا محبوب تک ہمیں دے دیا کہ اس دنیا میں جا کر میرے بندوں کی اصلاح کرو، انہیں سچا راستہ دکھاؤ، انہیں بتاؤ کہ ان کا رب کریم کتنا رحمان ہے، کتنا کریم ہے، وہ اپنے بندے سے کتنی محبت کرتا ہے۔ یہاں جب ایک ماں ہم سے محبت کرتی ہے تو ہم کہتے ہیں کہ ہماری ماں جیسی محبت ہم سے کوئی نہیں کر سکتا، اور اگر ہماری ماں اس دنیا سے چلی جائے تو ہمیں ایک کوئی ایسا دن نہیں ہوتا جب ہم اپنی ماں کو یاد نہیں کرتے، اس کی محبت نہیں بھولتے۔ لیکن وہ رب کریم قرآن کریم میں فرماتا ہے کہ میں 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہوں۔ کہاں پہ ایک ماں اور کہاں پہ 70 مائیں؟ تو آپ یہ کمپیریزن دیکھیں، مقابلہ دیکھیں کہ جہاں پہ ایک ماں کا پیار ہمیں ساری عمر نہیں بھولتا، وہاں پہ 70 ماؤں کا پیار کتنا ہوگا۔ کہ ہم سمجھتے ہیں کہ ہم محبت ڈھونڈتے ہیں دنیا میں، دنیا کے لوگوں میں، دنیا کی چیزوں میں، کہ ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں، ہم امید رکھتے ہیں کہ ہم اس انسان سے محبت کر رہے ہیں تو یہ ہم سے محبت کرے، ہم اس کے ساتھ سنسیئر ہیں، یہ ہمارے ساتھ سنسیئر ہو، ہم اس کے ساتھ لائل ہیں، یہ ہمارے ساتھ لائل ہو۔ لیکن جو رحمان ہم سے بغیر کسی مطلب کے پیار کر رہا ہے، جس نے ہم سے 70 ماؤں سے زیادہ محبت کیا ہے، جس نے ہمیں اتنی نعمتیں، اتنا کرم، اتنی رحمت ہمارے اوپر کی ہے کہ ہم اگر ساری زندگی بھی ان کو گننے بیٹھیں، ساری عمر سجدے کرتے رہیں، نمازیں پڑھتے رہیں، تو ہم اس کی ایک نعمت کا شکر ادا کرنے کے قابل نہیں ہیں۔ تو ہم کیوں نہ اس محبت کی طرف جائیں، اس محبت کو دیکھیں جو بغیر کسی مطلب کے ہے، جہاں پہ جو ہمیں دن میں 5 بار اپنی طرف بلاتا ہے، جو کہتا ہے کہ میرے بندے تو ساری زندگی بھی گناہ کرتا رہے، تو اگر تو ایک دفعہ کہے گا یا اللہ پاک، میرے پاک پروردگار، میں تیری بارگاہ میں حاضر ہوں، مجھے معاف کر دے، تو سمندر کی جھاگ کے برابر بھی تمہارے گناہ ہو، یا آسمان کی بلندی تک بھی تمہارے گناہ ہو، تو میں تمہیں معاف کروں گا، میں تم پہ اپنی رحمت کروں گا۔ تو کون سی محبت سچی ہوئی؟ یہاں پہ آپ ایک انسان کے ساتھ کبھی آپ کا کوئی لڑائی جھگڑا ہو جائے، کوئی بات ہو جائے، تو وہ خلش دل سے نہیں جاتی، وہ انسان پتہ نہیں، آپ کو یقین نہیں ہوتا کہ اس نے آپ کو معاف کرنا بھی ہے کہ نہیں کرنا۔ آپ یہی سوچتے رہتے ہیں کہ پتہ نہیں اس کے دل میں ویسی محبت، ویسا جذبہ، ویسا جو ہے وہ میرے لیے جو پہلے یہ سوچتا تھا ویسا اب ہے بھی کہ نہیں۔ لیکن ایک رب کریم ہے جو آپ جتنی بار اس سے معافی مانگے، جتنی بار اس سے کہیں کہ یا اللہ پاک معاف کر دے، یا اللہ پاک اب فضل کر دے اپنا، تو وہ رب کریم اتنا رحیم ہے، اتنا رحمان ہے، اسی وقت معاف کر دیتا۔ وہ تو خود کہتا ہے کہ میری رحمت میرے غضب پہ حاوی ہے، کہ میرا غضب جو ہے وہ میری رحمت سے آگے نہیں ہے۔ میرا بندہ ایک دفعہ سچے دل سے مانگے تو صحیح، میرے پاس آئے تو صحیح، میں اسی وقت دینے کے لیے تیار ہوں۔ تو میں یہاں پہ آپ سے بس یہی ایک چھوٹی سی بات کرنا چاہوں گی کہ جہاں پہ آپ دنیاوی محبتوں کے پیچھے بھاگتے ہیں، دنیاوی چیزوں کی محبتوں میں بھاگتے ہیں، تو انسانوں کی محبت کے پیچھے بھاگتے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ آپ مخلوق سے محبت نہ کریں، کرنی چاہیے، لیکن جو زندگی میں ہماری اصل محبت ہے، جو ہماری زندگی میں جو محبت جس کی محبت جو ہے وہ ساری محبتوں سے افضل ہے، وہ صرف میرے رب کریم کی محبت ہے، اور اس کے بعد میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہے، جنہوں نے اپنی ساری زندگی اپنی امت کی اصلاح کے لیے گزار دی، اور قیامت کے دن بھی ہماری شفاعت کا بیڑا انہوں نے اٹھایا کہ میں قیامت کے دن بھی اپنی امت کی شفاعت کروں گا، جب تک میری امت جو ہے وہ بخشی نہیں جائے گی میں جنت میں داخل نہیں ہوں گا۔ تو ہم کیوں نہ ایسے رب رسول سے محبت کریں کہ جن کی محبت جو ہے وہ بغیر کسی مطلب کی ہے، صرف اپنی امت کے لیے، صرف اپنی مخلوق کے لیے۔
تو اللہ پاک آپ کو مجھے اپنے رب رسول سے، اپنے رحمان سے، اپنے رحیم سے، اپنے کریم سے، اپنے پاک پروردگار سے سچی محبت کرنے کی توفیق دے اور اس سے رجوع کرنے کی توفیق دے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی کا سچا امتی ہونے کی توفیق دے۔ آمین ثم آمین۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، اور جو سبسکرائبرز جو ونرز ہیں ان کے نام آج پھر میں اس ویڈیو کے اینڈ پر مینشن کروں گی، تو اس ویڈیو کے اینڈ تک ضرور دیکھیے، اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کیجیے، اور مجھے امید ہے کہ آپ کو آج بھی میری ایک چھوٹی سی دل سے کی ہوئی بات جو ہے وہ پسند آئی ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔